बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह पाक के फजल करम से आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। लोगों के सामने हाथ फैलाना छोड़ दो। जो इंसान नमाज असर के बाद ये आयत 7 बार पढ़ लेता है उसका घर दौलत से भर जाता है। मोहतरम नाज़रीन, जो इंसान ये आयत 7 बार पढ़ेगा अल्लाह पाक उसको वहाँ से दौलत और रिज़्क़ अता करते हैं जहाँ से उसने कभी सोचा भी नहीं होता। मेरी वो बहन और भाई जिसके घरों में बहुत ज़्यादा गरीबी है, घर के माली हालात ख़राब हैं, घर में रिज़्क़ में तंगी आ चुकी है, घर में कहीं से पैसा नहीं आ रहा, जिनके हाथों में पैसा नहीं टिकता, जेब पैसों से खाली है और जिनको बड़े से बड़ा पैसों का मसला दरपेश है और वो कहीं से मदद मांग रहे हैं लेकिन कहीं से उनका मसला हल नहीं हो रहा, तो वो ये वजीफ़ा कर लें, इंशाअल्लाह उनके तमाम मसले हल हो जाएंगे। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में आजमाइश के लिए भेजा है और उन आजमाइशों में से एक आजमाइश माल और दौलत की कमी और गुर्बत है। लेकिन इस्लाम ने ना सिर्फ इस मसले की हकीकत को बयान किया है बल्कि इससे बचने और निजात पाने के लिए भी वाज़िया और मौसर तरीके से रहनुमाई फराहम की है। कुरान मजीद और अहादीस नबवी में मुताजी से बचने के लिए कई रूहानी अमल और इखलाकी तरीके बयान किए गए हैं जिन पर अमल करके इंसान दुनिया में भी इज़्ज़त की साथ ज़िंदगी गुजार सकता है और आखिरत में भी सुरखरू हो सकता है। हमारा आज का वजीफ़ा भी गुर्बत तंगदस्ती में हाथ फैलाकर मांगने के बजाय एक आयत को 7 बार पढ़ने का वजीफ़ा है कि जो इस आयत को 7 बार पढ़ लेता है अल्लाह ताला उसको किसी का मोहताज नहीं होने देता और अल्लाह ताला के दिए हुए पर शुक्र अदा करता है तो अल्लाह ताला उसको मज़ीद अता फरमाता है। और जो सब्र से काम लेता है और इन वज़ाइफ को, इन अमाल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है तो अल्लाह ताला उसकी मोहताजी को दूर करते हुए उसकी हर ख्वाहिश को पूरा कर देता है, उसको माल दौलत रिज़्क़ वाफर मिक़दार में अता करता है कि इसको किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि नमाज के बगैर कोई वजीफ़ा भी नामुकम्मल है, इसलिए नमाज पढ़ा करें, नमाज को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें क्योंकि नमाज हमें बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। अल्लाह पाक हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मोहतरम नाजरीन, आज का वजीफ़ा प्यारे कलाम पाक से एक ऐसी आयत के पढ़ने का वजीफ़ा है जो इस आयत को सिर्फ 7 बार पढ़ लेता है तो उसके जितने भी मसाइल हैं, बड़ी से बड़ी मुश्किल हो, बड़ी से बड़ी परेशानी हो, आपकी कोई भी हाजात हो या मुराद हो, इस आयत का वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह ताला से जो भी मांगेंगे इंशाअल्लाह वो आपको अता करेगा। आपको किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे। नाजरीन, अब हम जान लेते हैं कि आपने क्या वजीफ़ा पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। नाजरीन, असर की नमाज के बाद बावजू मसले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप चाहें तो मुख्तसर वाला यानी सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, लेकिन याद रखिए कि आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो ये ज़्यादा फजीलत और ज़्यादा अफजल है। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने ख़ास मकसद की नियत करनी है और जब आप नियत कर लें तो फ़ौरी तौर पर आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। मोहतरम नाज़रीन, लोगों के सामने हाथ फैलाना छोड़ दो। जो इंसान नमाज असर के बाद ये आयत 7 बार पढ़ लेता है उसका घर दौलत से भर जाता है। मोहतरम नाज़रीन, जो इंसान ये आयत 7 बार पढ़े अल्लाह पाक उसको वहाँ से दौलत और रिज़्क़ अता करते हैं जहाँ से उसने कभी सोचा नहीं होता। मेरी वो बहन और भाई जिसके घर में बहुत ज़्यादा गरीबी है, घर के माली हालात ख़राब हैं, घर में रिज़्क़ की तंगी आ चुकी है, घर में कहीं से पैसा नहीं आ रहा, जिनके हाथों में पैसा नहीं टिकता, जेब पैसों से खाली है और जिनको कोई बड़े से बड़ा पैसों का मसला दरपेश है और वो कहीं से मदद मांग रहे हैं लेकिन कहीं से उनका मसला हल नहीं हो रहा, उन्होंने ये करना है कि सबसे पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िए।
اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم ناظرین، نماز عصر کے بعد یہ خاص آیت یہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ رسول کی جالیوں پر لکھی ہوئی ہے، اور یہ آیت اللہ تبارک تعالیٰ کی پسندیدہ آیت ہے۔ اس آیت کو پڑھ کر جو بھی اللہ سے مانگا جائے گا وہ مل جاتا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جیسے نماز عصر ادا کر لیں، آپ نے جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم آپ نے قرآن پاک کی یہ آیت لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، اس آیت کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ اس آیت کو پڑھنے کے بعد آپ نے 21 مرتبہ یہ خاص تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ جو خاص کلمے ہیں یہ اللہ تبارک تعالیٰ کو بہت زیادہ پسندیدہ کلمے ہیں، اور یہ زبان پر ہلکے ہیں لیکن ترازو میں بہت زیادہ بھاری ہیں۔ ان کلموں کو پڑھ کر جو بھی اللہ پاک سے مانگا جائے گا وہ مل جاتا ہے۔ تو آپ نے 21 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ اول آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر یہ عمل آپ نے نماز عصر کے بعد کر لیا، آپ کا یقین کیجئے جو بھی بڑے سے بڑا مالی مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا۔ اللہ پاک آپ کے گھر میں غیبی بارش عطا کر دیں گے، اور وہاں سے رزق ملے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ توجہ اور دھیان سے اور دل میں اپنے گناہوں پر ملامت کرتے ہوئے سچی توبہ کرتے ہوئے استغفار پڑھنا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف فرما کر آپ پر نظر کرم فرمائے اور آپ کے رزق کی پریشانیاں، مال و دولت کی تنگی کو دور فرما دے، تاکہ آپ کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے، نہ کسی سے ادھار مانگنے کی ضرورت پڑے۔ بندوں کے سامنے رسوا ہونے سے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی جائے، اس کو راضی کیا جائے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ بندے سے راضی ہو جاتا ہے تو اس کو وہ سب کچھ عطا کرتا ہے جس کی وہ خواہش کرتا ہے۔ تو آپ نے اپنے وظیفے کو اپنے گناہوں اور غلطیوں کی کوتاہیوں کی وجہ سے زائل نہیں کرنا۔ آخر میں استغفار کا ذکر لازمی کرنا ہے، اور اس کے بعد روشری پڑھنا ہے جتنا وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے مقاصد، اپنے خواہشات، اپنے مراد کے لیے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل سے، اس وظیفے سے اللہ تعالیٰ آپ کو سب کچھ عطا فرمائیں گے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کو اس کے کلام پاک کی آیات کو اس کے ایک خاص تعداد میں پڑھا جاتا ہے، جب اس کا ذکر اور تسبیح کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس پڑھنے والے بندے کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ میرے اس بندے کی تمام جائز خواہشات کو پورا کر دو۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کی تمام پریشانیاں دور کر دیتے ہیں اور اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں۔ اس کو وافر مقدار میں رزق عطا کیا جاتا ہے اور اس کی نسلوں کو بھی خوشحال کر دیا جاتا ہے۔ اے اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کو پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معمود، اے عرش اعظم کے مالک، اے فرشتوں کے معمود، عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ، اے رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے اللہ ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے حکام کی نافرمان ہیں، ناشکر ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں۔ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے۔ ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے۔ اے اللہ پاک، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر
صراط مستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ ایسی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پر ہمیں موت عطا کرنا۔ اے اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرمانبرداری کرنے والا بنا اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ ادب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل عطا فرما۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے اللہ جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ بچھڑے ان کو ملا دے۔ یا اللہ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے اور ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں اللہ ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے۔ اے رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ ناظرین اپنے رزق میں برکت و وسعت اور کشیدگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ۔